السلام علیکم سوشل میڈیا کے میرے تمام دوستوں، السلام علیکم۔ میرا نام شبیر حسین ہے، میں اسکردو بلتستان ارگیول سے میرا تعلق ہے۔ میں کل اسلام آباد سے اسکردو ٹریول کر رہا تھا، شیراز کے مقام پر ہماری بس کے اوپر سے میرا بیگ گر گیا تھا۔ جب ہم اس کو واپس لینے گئے تو وہاں سے کسی گاڑی والے نے اس کو اٹھایا ہے، جہاں تک ہمیں اس کا اندازہ ہے۔ اور ایک نیٹکو کی گاڑی ہمارے سامنے سے گزری تھی اسلام آباد کی طرف، اور ایک ویگو پرائیویٹ کار گزرا تھا۔ تو پلیز جس عزیز کو بھی میرا بیگ ملا ہے اس سے میری مہتبانہ گزارش ہے، میں ایک اسٹوڈنٹ ہوں اور اس میں میرے بہت سارے ڈاکومنٹس ہیں، کتابیں ہیں یونیورسٹی کے، میرے میٹریکولیشن سے لے کر میرے انٹر تک اور یونیورسٹی کے تمام ڈاکومنٹس اس میں ہیں۔ اور سب سے امپورٹنٹ جو بات ہے اس میں وہ ہے کہ میرے ابو کو علاج چل رہا ہے برین ٹیومر کا، تو ان کے تمام کاغذات، ان کے فوجی کاغذات اور اس کے اور میڈیسن وغیرہ، میڈیسن کورس، وہ سب اس بیگ میں پڑے ہوئے۔ تو ابھی جولائی میں نے واپس جانا ہے سیم ایچ پنڈی میں، تو اور وہ بیگ نہیں ملے گا تو وہ ڈاکومنٹس کے وداؤٹ ابو کا علاج نہیں ہوگا۔ تو آپ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو شیئر کریں، اور جس کو بھی ملا پیس وہ سرکیس ریڈ کلر کا ہے، اس کے اوپر میرا نمبر لکھا ہوا ہے، آپ مجھ سے کانٹیکٹ کریں اور وہ بیگ مجھ تک پہنچائے پلیز، یا آپ کسی ٹریول کے آفس تک پہنچائیں تاکہ وہ بیگ مجھ تک پہنچ جائے اور ابو کا علاج بھی ہو اور میری آگے جاب وغیرہ پڑھائی وغیرہ میں کوئی مسئلہ نہ ہو۔ تھینک یو سو مچ، پلیز اس ویڈیو کو شیئر کریں، اور جس دوست کو ملا ہے بیگ پلیز اس سے مہتبانہ گزارش ہے وہ بیگ مجھ تک پہنچانے میں مدد کریں۔ آپ سن بہت بہت شکریہ۔